السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ اڈوب فوٹو شاپ میں کس طرح اردو کا تھم نیل بنا سکتے ہیں، کیسے اردو لکھ سکتے ہیں، وہ بھی خوبصورت فونٹ میں اور بہت سارے سٹائل اس میں دیے ہوئے ہیں۔ میں سب سے پہلے ان پیج کو اوپن کرتا ہوں، اس کا پیج میں نے یہاں سے اوپن کر لیا ہے اور ان پیج میں ہم اردو لکھتے ہیں، پھر اس کو اڈوب فوٹو شاپ میں ڈیزائن کریں گے۔ تو میں یہاں پر ٹائپ کرتا ہوں فوٹو شاپ میں اردو کیسے لکھیں۔ اب ہم اس کے سائز کو تھوڑا بڑا کر دیتے ہیں، یہاں سے سٹائل بھی چینج کرتے ہیں تو یہ صحیح رہے گا۔ میں اس کو تھوڑا سا بڑا کر دیتا ہوں سائز اس کا، اس کے بعد اس کو ایکسپورٹ پیج کر کے سیو کریں گے۔ یہاں تین ڈاٹ پہ کلک کر کے ڈیسک ٹاپ، اور یہاں پر فائل کا نیم، اور یہاں پر ای پی ایس سلیکٹ کریں گے۔ ای پی ایس سلیکٹ کریں گے تو جب یہ فائل آپ اوپن کریں گے تو یہ ڈائریکٹ اڈوب فوٹو شاپ میں اوپن ہوگی، اگر اڈوب فوٹو شاپ آپ کے کمپیوٹر میں انسٹال ہے تو۔ اب یہ یہاں پہ آ گئی۔ اب ہم ایک اور امیج اٹھاتے ہیں جس پہ ہم یہ اردو لگائیں گے، تو یہاں سے آپ اس کو پکڑ کے اس کے اوپر آئیں، لے کے آئیں اور اس کو اپنے سائز کے حساب سے اس پہ فٹ کر لیں گے۔ اب یہ صحیح طرح سے نظر نہیں آ رہا، ہم اس کے سائڈ پہ ایک بارڈر لگا دیتے ہیں یہاں سے۔ اب اپنی مرضی سے کوئی بھی کلر سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب اس پکچر کو ہم سیو کر لیں گے۔ ایسے آپ تھم نیل بھی کریٹ کر سکتے ہیں اپنی ویڈیوز کے لیے۔ دوستو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔